Yeah.
رسول الله. اب مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، اب نکاح ہو گیا، مصیبتوں پریشانیوں غموں اور مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، تو میرے نبی سمین اس مین تاری دار فرمو حضرت خدیجہ فرمو رس خدیجہ یم سو یم دائی چھے یم رو کر چھے یم روزن نمین کے یم سو یم نوکر چھے بزنس چھے یہ اوزی دمائی کہ اے خدیجہ بنی ایچا مشکلہ بنی ایچا مصیبت بنی ایچا پریشانی بنی ایچا غریبی کا کبر ناش فرمان اس کیا محمد رسول اللہ تو شوان کا کبر ناش بوز اب جواب شیخ عبدالحق محدث دہلوی صحیح پر رحمت اللہ تیم چھو فرمان تیم چھو فرمان یعنی بیز مکہ شریف از مزوز خانہ کعبس آس پاس پرتبری زنانے دن مولا لگن تاتباز آسو تو اس مردس اجازت کے اندر آسنس تو اس مردس اس میں ایرابور کسی ایسا ہوتا اچانک آو اور تک آت تبراتک زانر مول آئیم تیم دیس کرک کرک حضرت خدیجہ فرمان تبان بڑی چاس آت مولا سمز مولا چو مکہ شریف از مز اچانک گئی کرک نفراو ونہ کرو کمی زبردست تیز کلمی سکھ کنزاک خاتون ارمز زنان ارمز اکت مردس مجھول مردس اجازت کن سکھ کنزاک تبن این پدیس این کرک دبنا گا بنا یہ بہت من کرتا ہی نش اے خاتون بنا اتحان ہی ہوتا بنا کرانی یہ سب بے عدلی کے مگر مین تاورات چھوانن کی یمیس یمیس پیغمبرس کائنات شریون تیمیس پیغمبرس کائنات شریون تیمیس پیغمبر سنی براد دکھتا ہی وہ نزدیف میں تو اعلان کروں اے خاتونوں تیمیس کس آئیت بخت بر خاتون تیمیس کس آئیت خوش قسمت خاتون تیمیس کس آئیت پاک باز سب بخت بر خاتون جس تیمیس پیغمبرس شریع کی حیات بھائی از کنیجا فرمان تمجز اے محمد رسول اللہ باز لکن جیسا میں نے نکاح کے اس قرب تنویز کے لیکن میں کی بوز یہ آراز پرنے گوشن مز یعنی میں بوز ہمو خاتونوں کی بوز کمان تو پس پوش کمان بوز تو تدیز میں اہمیت کی مگر میں بوز یہ کہتا میں گیلت پانس باز یہی انتظار کرنے پر دیارا میں بنا تم سوز گروائے اس یک مجلس وزگو یس اخری زمان پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ یس اردان ساز آمن پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ اے تاجدار نبوز تنویز آلو نکل پسل میں چوبنی تن زنکا کرنی کس نکا کس نکا زنکا یک بار اگر یک یعنی آپ کرن سکی بزیو بیا کرن سکی بزیو پھر ایکس خاندار سندھ سے زباچے کہ زباچے آئی برون دوستو چی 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 اپنی چھوڑ جمعی کفیرہ